बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रामा टाइम्स का खुसूसी प्रोग्राम मेरा इंतखाब और मैं हूँ आपका मेज़बान सुभान सुहेल। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान की इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, जो कि इनका ताल्लुक़ माजी में सहाफ़त से भी रहा है और गिलगित बल्तिस्तान की सियासत के अंदर एक अपना कलीदी किरदार है इनका। आज इनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सरवर साहब, आपको हमारे रामा टाइम्स के खुसूसी प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। वालेकुम अस्सलाम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जो है ना टाइम दिया, हमें बोलने का मौका दिया, आपका बहुत शुक्रिया। सरवर साहब, आप ये बता दें, क्योंकि आप सहाफ़त से जो आपका सियासत तक का सफ़र रहा, ये कैसे मुमकिन हुआ? आप एक सहाफ़ी थी गिलगित बल्तिस्तान में, तो वहाँ से आप सियासत की तरफ आई, कैसे आई? दरअसल जब मैं सहाफ़ी थी और मैं असम्बली के अंदर सेशन लेने जाती थी, तो उस वक्त मैंने देखा कि जो ख़वातीन हमारी इलेक्ट होकर असम्बली के अंदर पहुंच जाती हैं, तो उनको लाया जाता है बेसिकली ख़वातीन के हुकूक़ के लिए, क्योंकि एक खातून ही एक माशरे के अंदर दूसरी ख़वातीन है उनके हुकूक़ को बेहतर तरीके से जान सकती हैं। लेकिन बदकिस्मती से मैंने देखा कि वो ख़वातीन जस्ट उनका असम्बली में आना और जाना ही रहा है। उन्होंने ख़वातीन के हवाले से अभी तक आज तक कोई बिल पास नहीं हुआ, नहीं ख़वातीन की उन परेशानियों या उन हालात के बारे में जो माशरे के अंदर वो उनको फ़ेस करने पड़ते हैं। इस तरह की किसी जो है ख़वातीन को दरपेश मसाइल या मुश्किलात के बारे में वो ख़वातीन आज तक जो है ना उन्होंने कोई भी अपनी जो है ना आवाज़ बुलंद नहीं की, कोई पॉइंट ऐसा नहीं था जो रेज़ किया उन्होंने, जिसकी वजह से मुझे ये सोचना पड़ा कि अगर हम पहुंच जाते हैं असम्बली के अंदर तो ये चीज़ें हम क्या पॉइंट आउट कर सकते हैं, या फिर हमें असम्बली में पहुंचने वाली ख़वातीन को कुछ ऐसे मसाइल दरपेश हो सकता है जब हम अंदर नहीं होते तो उन हालात का पता नहीं होता कि जिस वजह से ये वो काम नहीं कर सकती हैं जिस काम के लिए वो आ जाती हैं। तो यही चीज़ें थी, जब एक सहाफ़ी होता है उसका सोचने का समझने का समझ होती है एक आम इंसान से बिल्कुल डिफरेंट होती है, क्योंकि हर चीज़ को वो बहुत बारीकबीनी से देखते हैं। इसी वजह से थोड़ा सा अपना माइंड मेरा चेंज हुआ और मैं सियासत में मैंने कदम रखा। यकीनन आपने कहा कि असम्बली के अंदर गए, आपने मामला देखी, ख़वातीन के खिदमत के जज्बे से आप आई हैं। तो हम जिस खित्ते में बैठे हैं, बिलखुसूस आप जहाँ से बिलोंग करती हैं, वहाँ पे हमारी ख़वातीन के लिए सियासत में आना इंतहाई मुश्किल कदम होता है। तो आपने अपने फैमिली वालों को, अपने ख़ानदान वालों को किस तरह मुतमईन करा के आप सियासत में कदम रखें? माशाल्लाह मेरा ख़ानदान एक पढ़ा लिखा ख़ानदान है और पूरे इलाके में जाना और माना जाता है। तो खैर फैमिली की मेरी सपोर्ट थी। जब तक आपकी सपोर्ट नहीं होती आप स्कूल तक भी नहीं जा सकते हैं, कुजा कि आप कॉलेज लेवल या यूनिवर्सिटी या असम्बली तक पहुंचने की सोचें। तो मेरी फैमिली एक एजुकेटेड फैमिली है, वो इन चीज़ों को मानती है, वो हमारी बेटियों के ऊपर अपना ट्रस्ट करते हैं कि हमारी बच्चियां जहां भी जाएंगी तो यकीनन जिस काम के लिए जाएंगी उसी काम को करेंगी और हमारा मुकाम आगे बढ़ाएंगे। तो फैमिली का मेरी सपोर्ट थी, इसलिए मैं आ गई। बट मुश्किलात इस फील्ड के अंदर बहुत हैं ख़वातीन के लिए। मैं समझती हूँ कि आम खातून इसके अंदर कदम नहीं रख सकती, क्योंकि बहुत छोटे दिल की ख़वातीन भी नहीं आ सकती। यहाँ बहुत सुनना भी पड़ता है, बच्चे लड़कियाँ तो ऐसी होती ज़रा सी बात पे रोने धोने वाली, तो यहाँ तो बहुत कुछ सुनना भी पड़ता है और कुछ देखना भी पड़ता है। फिर बाद दफ़ा ऐसा होता है कि जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, आप सोच भी नहीं सकते, इस तरह की बातें आपको सुनने में मिलती हैं। मुश्किलात तो बहुत होती हैं, लेकिन इसके लिए दिल बड़ा करना पड़ता है, स्ट्रगल करना पड़ता है, क्योंकि जब किसी भी फील्ड में आप कदम रखते हैं तो आपके कदम लड़खड़ाने नहीं चाहिए। कदम जमे हुए हों तो आप अपने गोल तक पहुंच जाएंगे, अदरवाइज़ आपको वहीं से मुड़ना पड़ेगा। सरवर साहब, यकीनन आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ख़वातीन में गिलगित बल्तिस्तान के लिए और ख़वातीन के मसाइल के हल के लिए अब तक क्या इक़दाम किए आपकी वफाकी गवर्नमेंट ने? और क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के इस वक्त गवर्नर भी आपके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, तो क्या कुछ पेशरफ्त हुई है ख़वातीन के हवाले से? गिलगित बल्तिस्तान के अंदर तो हमारी हुकूमत नहीं बनी है, बट वफाक के अंदर और पूरे पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन के लिए स्पेशली हमने काम किया। और सबसे पहले खान साहब ने, आपको पता है
نوجوان ینگ جنریشن اور اسپیشلی خواتین کے لیے بہت جو ہے ان کی پریورٹی رہی ہے ہر اس میں. تو یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو ایجوکیشن میں ہم نے خواتین کو سب سے آگے رکھا ہے. ان کے اسکالرشپس کے لیے ان پہ جو کوٹا سسٹم ہوتا ہے یونیورسٹیز میں ایڈمیشنز کے لیے ہم نے رکھا ہے. اس کے بعد وہ رورل ایریا کی جو خواتین ہیں ان کے لیے دراصل یہ ہے کہ جہاں پہ ہمارا ایک پروگرام چلا ہے نشونما پروگرام, تو اس میں دیکھیں کہ احساس نشونما پروگرام کے اندر یہ ایک کنسیپٹ ہے لوگوں کا کہ جب بچی پیدا ہوتی ہے تو لوگ ڈس ہارٹ ہو جاتے ہیں, اداس ہو جاتے ہیں. تو ہم نے ان چیزوں کو ہی ختم کر دیا ہے کہ جب آپ کی بچی پیدا ہوتی ہے تو ان کو وظیفہ مقرر کیا ہے 2000 کا, پریورٹی دی ہے. اگر آپ کا بیبی بوائے ہوتا ہے تو اس کو 1500. تو یہ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ بھی احساس پروگرام کے تحت خواتین کو گھر بیٹھے 12,000 ہم دے رہے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے مختلف پارٹیوں نے مختلف طریقوں سے دیے ہیں لیکن وہ جو پیسے ان کی کوئی خاص مدد نہیں ہو سکتی تھی. اس سے جسٹ آپ کو پتہ ہے کہ تھوڑا کچھ انسان اپنا گھریلو ضروریات کو بھی پورے کر سکتا ہے, اپنے عام ضروریات کو بھی. اسی لحاظ سے ہر اس اسٹیج میں خواتین کو اسپیشلی پریورٹی دی گئی ہے تاکہ ایک خاتون جو ہوتی ہیں نا معاشرے کو بنانے میں ستون کا کردار ادا کرتی ہیں. گھر کے اندر آپ کی کہا جاتا ہے ایجوکیٹڈ ماں ہوتی ہے تو آپ کی پوری فیملی ایجوکیٹڈ ہے. تو بیس چیز عورت ہی ہے معاشرے کے اندر. آپ کی خاتون, آپ کی عورت اگر پڑھی لکھی ہو, اگر وہ سمجھدار ہو تو پورا گھر بھی بن جاتا ہے, ایک معاشرہ بھی بنتا ہے. تو اسی وجہ سے اسی چیز کو لے کے ہی ہم نے خواتین کو ہر فیلڈ کے اندر پریورٹی دی ہے. اور ہمارے دین میں بھی ہے کہ خواتین کو ایک خاص مقام حاصل ہے. ہمارے کتابوں میں بھی لکھا جاتا ہے, آئین میں بھی لکھا جاتا ہے, لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا ہے. میں اپنی تھینکفل ہوں پاکستان تحریک انصاف کی کہ انہوں نے دین اسلام نے جو خواتین کے لیے مقام دیا ہے اس کو اس مقام پہ رکھا ہے. اس کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں. آپ پاکستان تحریک انصاف کی انفارمیشن سیکرٹری ہیں تو ان معاملات کو گہری نظر سے دیکھتی ہیں. گلگت بلتستان میں اس وقت موجودہ صورتحال میں جو پاکستان تحریک انصاف کی سیاست ہے اور گلگت بلتستان میں کتنی سیٹیں ون کرنے کی پوزیشن میں, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس وقت کیا پوزیشن ہے پاکستان تحریک انصاف کی گلگت بلتستان کے 24 حلقوں میں؟ انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ بہت اچھی پوزیشن رہے گی اور بہت بھرپور طریقے سے جو ہے نا حکومت بنائے گی. 1-2 سیٹیں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں. ہم حلقہ استور 2 کی بات کرتے ہیں اور حلقہ 1 کی بات کرتے ہیں, تو کیونکہ آپ کا تعلق بھی استور سے ہے تو آپ ان دونوں حلقوں کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ آپ کے حلقہ 1 کے اندر اتحاد گدئی کے نام سے بھی ایک پینل بنا ہوا ہے اور دوسری جانب بہت ہی پرانے کھلاڑی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے عبدالحمید خان صاحب, تو ایک طرف ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار اور سابق وزیر بلدیات رانا فرمان علی خان صاحب, اور پھر خالد خورشید صاحب کے اپنے حلقے سے اور بلکہ اپنے گاؤں سے ایک اعجاز نام کا بھی پولیٹیکل ایک فگر میدان میں آیا ہے. تو ان سب کے موجودگی میں کیا پاکستان تحریک انصاف سے نکال سکے گی حلقہ 1 سے؟ پہلے بات ہے میں اتحاد کی بات کروں گی. اتحاد پہلے ہمیں یہ سمجھنے کی بلکہ عوام کو سمجھنے کی کوشش کریں اتحاد ہوتا کیا ہے. اتحاد ہوتا ہے کہ آپ کو ایسی یونٹی جس سے آپ کے علاقے کو فائدہ ہو. جب اتحاد کے نا اور یونٹی اتحاد ایسی ہونا چاہیے کہ جس میں سب لوگ شامل ہوں, تب جا کے اتحاد ہوتا ہے. اور تمام لوگ اس وقت شامل ہو جاتے ہیں جب وہاں پہ آپ کے علاقے کو, آپ کے لوگوں کا مفاد اس میں شامل ہوتا ہے. تو جو گدئی یونین کے اندر اتحاد کا نام چلایا گیا ہے وہ اتحاد نہیں ہے, اس کو آپ اتحاد نہیں کہہ سکتے ہیں کیونکہ اتحاد میں سب لوگ آ جاتے ہیں. ایک بھی بندہ آپ اس لائن سے باہر ہوگا تو وہ اتحاد نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اس وقت جو اتحاد گدئی بنا ہے وہ کیا مخصوص کسی مخصوص بالکل 3 بندوں کا اتحاد ہے. 3 بندے تو لیڈ نہیں کرتے اتنے لوگوں کو, اتنی بڑی آبادی ہے ہماری, اور یہ 3 ہی بندے ہیں. انہی میں سے اندر ہی کچھ بندے ہیں یہ ہر الیکشن میں کسی نہ کسی شکل میں نکل آتے ہیں. کبھی کس شکل میں آ جاتے ہیں, کبھی کس شکل میں, نام چینج ضرور کرتے ہیں, ہے بندہ وہی ہے, بندے وہی ہیں.
تو پچھلی دفعہ بھی انہوں نے یہی کھیل کھیلا تھا. خیر الحمدللہ ہمارا کینڈیڈیٹ پچھلی دفعہ آزاد امیدوار کی شکل میں آیا تھا سامنے, تو پھر بھی دوسری پوزیشن میں تھا. اس دفعہ تو ایک پارٹی کے سپورٹرز بھی ان کے ساتھ ہیں, پارٹی کے جو ہیں جیالے بھی ان کے ساتھ ہیں, پارٹی کو ٹکٹ بھی اس کے پاس ہے. تو ہمیں پورا یقین ہے کہ وہ لوگ جو اتحاد کا نام لے کے علاقے کو گمراہ کر رہے ہیں ان کو جو ہے نا اپنا شرمندگی اٹھانی پڑے گی. اور علاقے کے وہ لوگ ماشاءاللہ سے سمجھدار پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ بھی سمجھ گئے ہیں کہ یہ اتحاد قوم کے لیے نہیں ہے, اپنی ذات کے لیے ہے. تو ذات کا اتحاد تو وہ کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کر سکتا. نہیں تو یہ چیزیں یہ فلاپ ہے, وہ ایسے ایک پروپیگنڈا سمجھ لیں, الیکشن کا پروپیگنڈا ہے. کیونکہ اتحاد بدئی میں یقیناً صاحب خان صاحب سابق چیئرمین چیف کورٹ گلگت بلتستان, صاحب خان صاحب ایک قداور شخصیت ہیں گلگت بلتستان کی, تو وہ بھی اس اتحاد بدئی کے بانیوں میں آتے ہیں. پھر سابق وزیر اعظم کے جو مشیر رہے وزیر عبادت صاحب بھی اس پینل میں ہیں. تو میرے خیال میں ان کے پاس بینک ووٹ ہے, مشکلات تو ہوں گی. نہیں دیکھیں, بینک ووٹ ہوتا تو یہ لوگ خود سامنے آ جاتے. دیکھیں جب آپ کے پاس اتنا آپ کے اندر کانفیڈنس ہو کہ میرے پاس بینک ہے, اتنے لوگ ہیں میرے پاس, موجود ہیں میرے پاس, تو آپ خود آ جاتے ہیں. جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا آپ کسی کو آگے کریں گے نا, تو صاف ظاہر ہے کہ نہ اتحاد ہے تو نہ کچھ. یہ تو انا ضد حسد بغض ہے کسی کو گرانے کی. تو اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتے, اور ہر دفعہ یہ ناکام ہوئے, انشاءاللہ اس دفعہ بھی ناکام ہوں گے. اور آپ دیکھیں گے 16 تاریخ کو, 15 تاریخ کی شام کو ہی 12 بجے بھی آپ کو پتہ چل جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں. حلقہ 2 کی پوزیشن کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ حلقہ 2 میں اس دفعہ جو ہے نا ہیڈ کوارٹر کے بندے کو دیا ہے, شمس الحق لون کو آپ کی پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ ملا ہے. اور دوسری جانب عیدگاہ میں ہی اسی پریشنگ یونین سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر مظفر علی خان ریلے کو پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ٹکٹ ملا ہے. پھر ہیڈ کوارٹر سے ہی رانا محمد فاروق ہیں مسلم لیگ نون کے نامزد امیدوار. تو یقیناً ان 3 بڑی پارٹیوں کے جو امیدوار ہیں میدان میں ہیں, کیا لگتا ہے اس وقت پی ٹی آئی کے لیے کتنی مشکلات ہیں استور حلقہ 2 GBLA 14 کے اندر؟ استور حلقہ 2 کی آپ بات کر رہے ہیں تو میں سمجھتی ہوں استور حلقہ 2 میں پی ٹی آئی کے علاوہ ساری جماعتیں مری ہوئی ہیں, ان کا میں سمجھتی ہوں وجود ہی نہیں ہے. ذرا سا ہنگامہ الیکشن کے دنوں میں جھنڈیاں لہرا کے کرنے سے نہیں ہوتا. اس کے اندر حلقہ 2 کے اندر سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے نا, دشکن سے بھی ہم لوگوں کا پہلی دفعہ اتنا ووٹ بینک ہمارا یہاں پڑ رہا ہے. پھر بونجی کے اندر سے انشاءاللہ 2 سے 2.5 ہزار ووٹ پڑے گا. وہیں آپ والی بات, اگر 2 سے 2.5 ہزار ووٹ ایک بندہ اپنے پاس رکھتا ہے تو سابقہ ادوار میں جو یہاں سے سیٹ ون ہوئی ہے 2200 پہ بھی یہاں سے بندہ سیٹ نکالا ہے. جب ایک بندے کے پاس 2500 ووٹ ہیں تو وہ خود الیکشن کنٹیسٹ کرتا ہے. نہیں دیکھیں وہ تو اس کا میٹر تھا, جو بندہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہا تھا وہ اس کا مسئلہ تھا, اس کو ٹکٹ نہیں ملا تو انہوں نے ظاہر کوئی اپنا لائے عمل دے دیا. اس سے پہلے یہ ہوا کہ جو جماعت اسلامی ہماری پچھلی دفعہ 3200 ہمارے وہاں سے ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں, لیکن جب تک آپ کو باہر سے بھی تھوڑے بہت ووٹ نہیں ملتے تو ون نہیں کر سکتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہے کہ وہاں سے ون وہ شاید نہیں کر سکتے. وہ خیر اس بارے میں کیا بات کر لوں, باقی میں اپنے امیدوار کی ہی بات کروں گی تو انشاءاللہ وہاں سے دشکن دویاں یونین سے اس کو بہت بھاری ووٹ پڑے گا. پھر جو ہے نا یہاں سے پریشنگ یونین سے بھی پڑے گا, اور ان کی ایک اچھی مستحکم پوزیشن ہے. یہی پوزیشن کو دیکھ کے ہی پارٹی نے ان کو جو ہے نا ٹکٹ دیا ہے. کینڈیڈیٹس بھی تھے, ان کی پوزیشن بن رہی تھی. اور اس ٹائم یہاں اس کے مقابلے میں جو 2 پارٹیاں ہیں, میں سمجھتی ہوں کہ وہ دونوں پارٹیاں جو ہے نا ہمارے سامنے اس ٹائم کوئی حیثیت نہیں رکھتی. سروت صبا, یقیناً آپ پارٹی کے انفارمیشن سیکرٹری ہیں تو ان معاملات کو بھی بہت قریب سے دیکھتے ہیں. مجھے آپ کے مخالفین آپ کے پارٹی کے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں کہ استور حلقہ 2 کا جو ٹکٹ ملا ہے شمس الحق لون صاحب کو, وہ پیسے دے کے خرید کے لایا ہے. کہہ رہے ہیں آپ کے مخالفین, کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں مخالفین کا کام ہوتا ہے پروپیگنڈا کرنا. مخالفین کا کام ہوتا ہے کسی طرح آپ کے سامنے جو بندہ ہے اس کو نیچے دکھانے کی کوشش کرنا. تو یہ پروپیگنڈا ہے, یہ چیزیں تو سیاست میں ہوتی ہیں, اس پہ کیا بات کی جائے.
पैसों पे टिकट नहीं लगा? नहीं, पैसों पे कोई टिकट, एक तो देखें ये पैसे वाला दौर तो नून लीग और पीपल्स पार्टी का था। पैसे की लेन देन होती, आपके टेक्नोक्रेट्स की सीट में, आपकी सेनेट की सीट में भी यहीं जब तक आप बारी ब्रीफकेस आपके हाथ में आपको घुसने ही नहीं दिया जाता था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो पार्टी है इसके अंदर पैसों वाले लेन देन ही नहीं है। यहाँ पे हम मेरिट के बुनियाद पे देते हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ की बुनियाद पे काम करते हैं। तो पैसों वाली बात तो वो लोग कर रहे हैं जो पैसे दे के आदी हैं, हम तो वो बात ही नहीं कर रहे क्योंकि हमने कभी ना पैसे दिए हैं तो ना लिए हैं। तो पैसे वाले जो लेन देन पिछले उनका रहा है, उनके जहन में यही बैठा है कि वो साइकोलॉजिकल उनके साथ अब मसला पैदा हो गया है कि ये हर बात, टिकट भी पैसों से मिल रहा है तो वोट भी पैसों से मिल रहा है, क्योंकि ये चीज़ें होती रही हैं। तो हमारी जो है ना पार्टी के अंदर ये चीज़ें हैं ही नहीं। हम ग्राउंड रियलिटीज़ उनकी जो है ना उसको देख के देखते हैं। एबिलिटीज़ अगर बंदे के अंदर हैं, वो एक कौम को लीड कर सकता है, एक कौम के लिए एक लीडर बन सकता है, तो तब जाके ये चीज़ें होती हैं। ये मुखालफिन के प्रोपेगेंडे हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एन इलेक्शन के दिनों में वज़ीर आज़म इमरान खान यहाँ पे आए और एक अबूरी सूबे का जो ऐलान करके गए हैं। क्या ये अबूरी सूबा जो ऐलान किया है माजी की हुकूमतों की तरह ये भी एक ऐलान होगा या अमली जामा पहनाएंगे इसको भी? देखिए पहली बात ये कि खान साहब यहाँ आए हैं तो सूबे के ऐलान के लिए नहीं आए थे। खान साहब अल्हम्दुलिल्लाह 1 नवंबर पिछली दफ़ा भी गिलगित बल्तिस्तान की आज़ादी के दिन आए थे हमारे साथ, हमारी खुशियाँ मनाने के लिए। तो इस दफ़ा भी उसी के लिए ही आए हैं। तो अबूरी सूबे का प्लान इससे पहले था। आप एक सहाफ़ी, आपको अच्छी तरह अंदाज़ा है, इसकी मुखालफत आपने पता है कि किया है ना, पीडीएम वालों ने, नून लीग वालों ने, पीपल्स पार्टी वालों ने, सब ने किया। लेकिन हम ये सूबा दे के रहेंगे। हमारा मंशूर है कि हम ज़बानी कलामी बातें नहीं करते हैं। ये आइनी सूबा देंगे या अबूरी सूबा देंगे? आइनी सूबा होगा इंशाल्लाह। तो अगर आइनी सूबा आप बनाने जा रहे हो तो इससे फिर मसला कश्मीर को किस हद तक नुकसान पहुँचेगा? देखिए मसले कश्मीर के साथ हमारा, आप हिस्ट्री पढ़ें तो ना, मसले कश्मीर के साथ हमारा ताल्लुक नहीं है। ये तो एक लोगों ने, वही मैंने कहा ना, जो मुखालफत करता है ना वो इस तरह के प्रोपेगेंडे। आप हिस्ट्री पढ़ लें, हिस्ट्री पढ़ें तो मसले कश्मीर के साथ हमारा ताल्लुक नहीं है। हाँ, हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, उस दिन तक खड़े हैं जब तक वो आज़ादी हासिल नहीं कर सकते। कोई नुकसान नहीं बिल्कुल भी नहीं पहुंचेगा, बिल्कुल भी नहीं पहुंचेगा, कोई मसला नहीं होगा। वो हमारे भाई हैं, जब तक उनकी आज़ादी हमारी आज़ादी है, उनकी कैद हमारी कैद है, हमारे तमाम रिश्तेदार वहाँ हैं, उनके यहाँ पे हमारा खूनी रिश्ता है उनके साथ, हम उनके साथ खड़े हैं। लेकिन हमारा गिलगित बल्तिस्तान का जो है ना सूबा बनने से उनके पर कोई असर नहीं पड़ेगा, कोई नहीं। सरवर साहब, आप क्योंकि ज़िला स्टोर से आपका ताल्लुक़ है, तो पिछले जो 5 साल दौर इक़्तिदार रहा मुस्लिम लीग नून का, तो उसमें उन्होंने अरबों रुपए के डेवलपमेंट सेक्टर में जो काम के दावे कर रहे हैं, इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? क्या इलाके में वाकई प्रैक्टिकली अरबों रुपए के काम हुए हैं या ये सिर्फ दावों की हद तक? आप थलिश पुल से इस तरफ होते हैं ना, तो शायद आपके जिस्म से जान ही निकल जाती है। सबसे पहले किसी भी इलाके की डेवलपमेंट डिपेंड करती है उस इलाके की रूट से करती हैं, जो एक इलाके को दूसरे इलाके से कनेक्ट करता है। जहाँ आपके रूट सही नहीं होते हैं तो देखें ना, आपका सियाहत का शोबा चल सकता है तो नहीं, लोग जो दिन में आते हैं, सुबह निकल के शाम में वापस घरों तक पहुंच जाते हैं, जब वो थके मांदे होते हैं तो वो भी साइको हो जाते हैं। ना उनका घर का सिस्टम सही रहता है, ना उनका ऑफिस का सिस्टम सही रहता है। ज़ाहिर है सुबह ऐसे ही हचकोले खाते खाते आप ऑफिस पहुंचेंगे तो ऑफिस वालों के साथ आपका रवैया सही नहीं होगा, ऑफिस से घर जाते हैं तो घर का रवैया नहीं। इन हुकूमतों ने तो घरों को भी तबाह करके रख दिया इन्हीं मामलात की वजह से। आपको नज़र आना चाहिए। देखें हमारा जो हेडक्वार्टर है वहाँ की सड़कें देखें आप किस हालत में है। ज़रा सा पानी, बारिश होती है, आप यकीन करें लोगों के दुकानों के अंदर, लोगों के घरों के अंदर कोई सिस्टम नहीं, कोई नालियाँ नहीं, सड़कें नहीं। 1-2 जगहों में जाकर उन्होंने कोई स्कूल या हॉस्पिटल बनाए हैं तो वो भी अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी तक कोई काम कंप्लीट ही नहीं। 5 साल में तो कुछ ना कुछ हो जाता है ना कंप्लीट, हर काम अधूरा है। तो मेरा नहीं ख्याल कि जो काम इधर किया हो, हाँ सिफारिशी बुनियाद पे अपने वोट बैंक लेने के लिए किसी घर के एक अफराद को नौकरी पे लगा दिया, कहे भाई आप तो मेरे लिए बस पक्के हो गए कि नेक्स्ट इलेक्शन में आप वोट दे दें, ये काम शायद इन्होंने बड़ा किया हुआ है।
کہ جو ڈیزرو ہے اس کو پیچھے کر کے سفارشی بندے کو لا کے اس کو جاب پہ لگا کے اپنا ووٹ بینک بنانے کے لیے ڈیولپمنٹ کا کام کوئی نہیں ہوا ہے. اگر ہوتا تو وہ سب کو نظر آئے گا. میں اور آپ نہیں, پوری دنیا ہے, آنکھیں سب کی ہیں, سب کو نظر آئے گا. آپ پاکستان تحریک انصاف گلگت بلتستان کی جہاں انفارمیشن سیکریٹری ہیں, وہاں پارٹی کی اسپوک پرسن بھی ہیں. تو گلگت بلتستان میں آپ کی پاکستان تحریک انصاف کی اگر گورنمنٹ بنتی ہے تو جو ریزرو سیٹیں ہیں آپ کی ٹینوکریٹ کی ہیں اور پھر اس کے بعد کونسل کے ہیں, جو خواتین کی سیٹیں ہیں, تو اس حوالے سے آپ کو کہاں پہ رکھا گیا ہے؟ کوئی آپ کی پوزیشن ہے؟ اس حوالے سے میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ مجھے کہیں پہ بھی نہیں رکھا گیا لسٹ میں, ٹھیک ہے. تو میں اس بات پہ اپنی پارٹی سے بھی خفا ہوں کہ ایسی خاتون میں اپنی ہی بات کروں گی جس کا جو ہے نا استور کے اندر دونوں حلقوں میں انفلوئنس ہے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینے میں. حلقہ 1 میں جو ہے نا میرا پڑتا ہے پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹ کو ووٹ پڑتا ہے کوئی 12 سے 1500, اور حلقہ 2 میں شمس لون کو 2 سے 2500 میرا ووٹ پڑتا ہے. تو ایسے کینڈیڈیٹ کو نظر انداز کرنا جو دونوں جو ہے نا حلقوں میں جو اپنا ووٹ بینک رکھتا ہو, تو میں سمجھتی ہوں کہ میرے ساتھ انتہائی ایک زیادتی ہوئی ہے. اور اس سے میں سخت میں مایوس تو خیر میں نہیں ہوئی, بٹ یہ ہے کہ میرا دل بڑا خراب ہو گیا کہ ایسے لوگوں کو نظر انداز. دوسرا دیکھا جائے تو پارٹی کے اندر جو ہے سب سے ایجوکیٹڈ میں ہوں, سب سے زیادہ ووٹ بینک رکھنے والی میں ہوں, اور استور کے اندر نویا یونین سے جا کے دیکھیں چلم منی مرگ تک میرا رشتہ ہے. میرا بہت بڑا قبیلہ ہے, میرا بہت بڑا رشتہ ہے, میرا خاندان ہے. پھر نہ میری پارٹی کے اندر خدمات جو ہے نا, میں واحد پارٹی کی وہ کارکن ہوں جو صرف اور صرف پاکستان تحریک کی کارکن رہی ہوں. باقی خواتین دوسری پارٹیوں سے آئی ہوئی ہیں, میں واحد خاتون ہوں کہ جو اسی پارٹی کے اندر 2009 سے میں کام کر رہی ہوں. اس کے علاوہ پارٹی کے لیے پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر بھی میرے کالمز پڑھے جاتے ہیں, اور پارٹی کی پبلسٹی کے لیے میں نے بہت کام کیا ہوا ہے ایز اے انفارمیشن سیکٹری بھی. اور میرا ووٹ بینک بھی تھا, میری ایجوکیشن بھی تھی, پارٹی کے لیے خدمات بھی تھی. تو مجھے نظر انداز کر دیا گیا. اس کے لیے میں جو ہے نا اپنی پارٹی کے لیے میں کیا کہوں کہ ایسے لوگوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ جب آپ کا ریئل کارکن نظر انداز کریں گے, اس کو دیوار سے لگائیں گے, تو پھر یہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے علاقے کے لیے بھی, پارٹی کے لیے بھی, کیونکہ ایسے لوگ آپ کو بار بار نہیں ملتے. پاکستان تحریک انصاف کی خواتین میں کی 2 خواتین نے پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کیا, اور اس طرح کی اور بھی کچھ خواتین کی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی افواہ ہے, کہیں ان میں آپ بھی شامل تو نہیں ہیں؟ نہیں دیکھا نا, میں ایسی ایک کارکن ہوں نا, اگر میں کسی اور پارٹی میں جا نہیں سکتی, میں سیاست چھوڑ سکتی بٹ کسی اور پارٹی میں جا نہیں سکتی. آپ کو ضروری نہیں کہ آپ سیاست میں رہ کے آپ پارٹی کے لیے کام کریں, آپ گھر میں بھی رہ کے پارٹی کے لیے کام کر سکتے ہیں. دیکھیں ہمارے پارٹی کے جو منشور ہے, ہم نے اس منشور کے اوپر کام کرنا ہے. تو میں خیر پارٹی کا چھوڑنا تو سوچ بھی نہیں سکتی. یہ ہو سکتا ہے کہ میں گھر میں بیٹھ کے بھی پارٹی کے لیے کام کر سکتی ہوں. خان صاحب کا منشور ہمارے سامنے ہے, اسی منشور کے تحت جو کام ہے وہ میں کر سکتی ہوں. الیکشن ایک ایسا عمل ہے جہاں پہ رشتہ داریاں خراب ہوتی ہیں, بیٹا باپ سے ناراض ہوتا ہے, باپ بیٹے سے, بھائی سے. تو اس الیکشن کے عمل میں جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں, اس حوالے سے آپ ایز پولیٹیکل فگر, ایز جرنلسٹ, آپ کیا ہمارے ناظرین کو میسیج دینا چاہیں گے الیکشن 2020 کے حوالے سے؟ میں ناظرین سے یہی کہنا چاہوں گی, ووٹ آپ کا حق ہے اور آپ نے اپنے حق کا صحیح استعمال کرنا ہے. اس میں آپ کو کسی سے الجھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ایک ہوتا ہے ایک کسی پارٹی کا کارکن ہوتا ہے, تو اس کو چاہیے کہ اگر وہ طریقے سے موٹیویٹ کر سکتا ہے عام عوام کو تو وہ موٹیویٹ کرے, اور کرنا بھی چاہیے. لوگوں کو آپ نے ووٹ کے بارے میں بتانا ہے ان کو کہ ووٹ کی اہمیت کیا ہے اور اس کو کاسٹ کرنا کیوں ضروری ہے. ہاں, اور دوسرے لوگ جو عام ہماری عوام ہیں ان سے میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ یہ 5 سال ایک دن آئے گا 15 تاریخ, ووٹ تو کاسٹ ہو کے چلا جائے گا. آپ جو ہے نا دوسرے لوگوں سے الجھے نہیں, اپنا ووٹ آپ سمجھتے ہیں کہ فلاں پارٹی کو دینا چاہیے تو اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں, گھر کے اندر بیٹھے نہیں رہیں.
अदावतें कदूरतें छोड़ दें, वोट कास्ट करें, बट जो है ना कन्विंस करें आप जिसको देना चाहते हैं। अगर उस किसी भी पार्टी के लिए मैं कहती हूँ कि जहाँ आप समझते हैं कि ये पार्टी आपके लिए मुखलिस से आपके लिए काम करेगी, आपके इलाके के लिए, तो ज़रूर कन्विंस करें और वोट का इस्तेमाल सही करें। प्लीज़ खुदारा वोट का इस्तेमाल सही करें और वोट को डालें भी ज़रूर। बाज़ लोग यही कहते हैं कि हम पिछली हुकूमतों ने हमें इतना मायूस किया, नून लीग और पीपी ने, कि अब हम वोट देने ही नहीं निकलते हैं। तो प्लीज़ मैं कहती हूँ कि आप ट्रस्ट करें, हमारे ऊपर ट्रस्ट करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ट्रस्ट करें। अगर जिनको आजमाया है तो उनको ना आजमाएं, आएँ हमारा साथ दे दे, हमारे साथ खड़े हो। अगर हम इन 5 सालों में हम काम नहीं कर सकते तो भले नेक्स्ट 5 साल आप फिर हमें भी वोट ना दें, लेकिन वोट दें, घर से निकलें, मायूस ना हो। आपके सामने एक नई जमात खड़ी है, इसको आजमा लें। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया सरवत सबा, सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन तहरीक इंसाफ ख़वातीन विंग गिलगित बल्तिस्तान। नाज़रीन, यकीनन सरवत सबा की गुफ्तगू आपने सुना और अपना वोट जो है अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए, अपने बच्चों की तालीम के लिए, अपने जमहूरी निज़ाम के लिए और आने वाले मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए अपने लीडर को चुनें और वोट कास्ट ज़रूर करें, घरों से निकलें, लेकिन वोट के लिए अपनी रिश्तेदारियाँ ख़राब न करें। अपने रिश्तों को बरकरार रखते हुए आप वोट का ज़रूर इस्तेमाल करें। और नाज़रीन, रामा टाइम्स का खुसूसी प्रोग्राम मेरा इंतखाब यहाँ पे इख्तिताम पज़ीर होता है। मिलते हैं अगले प्रोग्राम के साथ। अपने मेज़बान सुभान सोहेल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।